ان المتقین فی جنات وعیون، بے شک متقی لوگ جنتوں میں اور چشموں میں ہوں گے. ادخلوها بسلام آمنین، ان سے کہا جائے گا جنت میں داخل ہو جاؤ سلامتی کے ساتھ اور امن کے ساتھ. ونزعنا ما فی صدورهم من غل، ان کے سینوں میں جو رنجشیں ہوں گی ہم کھینچ لیں گے. اخوانا، یہ جنت میں آپس میں بھائی بھائی ہوں گے. اگر دنیا کے اندر دو شخصوں کے دل میں کوئی رنجش ہے اور اللہ تعالیٰ نے دونوں پہ کرم کیا اور دونوں جنت میں گئے، تو جنت میں جائیں گے تو اس طرح وہ بھائی بھائی ہوں گے کہ کبھی ان کے دل میں کوئی رنجش رہی نہیں ہے. علی سرر متقابلین، وہ تختوں پر آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے. لا یمسہم فیہا نصب، جنت میں انہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی. وما ہم منہا بمخرجین، اور وہ جنت سے نکالے بھی نہ جائیں گے. نبی، خبر دو. عبادی، اے محبوب خبر دیجئے میرے بندوں کو. انی ان الغفور الرحیم، بے شک میں ہی بہت بخشنے والا مہربان ہوں. وان عذابی، اور یہ خبر بھی دے دیجئے، بے شک میرا عذاب هو العذاب الالیم، وہ دردناک عذاب ہے.